खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है न्यूज वन से बराह रास्त इफ्तार के बाबरकत लम्हात में इस खुसूसी नशियात के साथ जिसका नाम है बरकते रमजान। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हमारी टेलीफोन लाइंस खुली रहती हैं, हम आपसे बात करते हैं, आप हमसे बात करते हैं। सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें में आज हमारा मौजू है फैशन का शौक। फैशन का शौक, बिल्कुल फैशन, बाज लोग ये समझते हैं कि ये शरीयत के खिलाफ है, फैशन शरीयत से मुतसादिम है। ऐसा नहीं है, बिज़ात ऐसा नहीं है। फैशन वो वाली जो शरीयत से टकराती हो, उसके मुतालिक कहा गया है कि उससे बचें। मिसाल के तौर पर लड़कों का कान में बाली लगाना, लड़कों से पूछो कहते हैं ये फैशन है। तो इस फैशन के बारे में शरीयत का एक कानून है कि मर्द नहीं पहन सकता। और फिर ऐसी फैशन जो मर्द पहने तो लगे कि ये औरत है, औरत वो फैशन करे तो लगे कि ये मर्द है। जिसके लिए जो लिबास है वो पहने तो ऐसी फैशन, खूबसूरत कलर, अच्छा सिया हुआ, खूबसूरत नजर आए, नया हो, बटन अच्छे हो, डिजाइन अच्छी हो, इस फैशन की कोई ममानियत नहीं शरीयत। अब हो क्या रहा है, कान में मर्द या लड़के हमारे नौजवान बाली पहनते थे, वो बाली अब यहां आईब्रोज पे भी आ गई, इस तरह से क्लिप लगाते हो। फिर कुछ ने जो ना वो होंठों पे लगा लिए, फिर कुछ मर्दों ने, लड़कों ने चुटिया बांध ली रबर बैंड लगा के। अब और कुछ ने जो ना यहां तक बाल कर लिए, कमर तक, जुल्फ दराज। ऐसा लगता है वो हमारे हकीम शाह नजीर साहब ने नहीं कहा था कि, फरमाया था उस दिन कि ये तेल लगाएं बाल लंबे हो जाएंगे, तो उसमें एक जड़ी बूटी थी जिसका नाम था जुल्फ दराज। तो वो जुल्फ दराज ऐसी कर देते हैं हमारे लड़के कि ऐसा लगता है कि दूर से कि खातून जा रही। तो ऐसी फैशन जिससे मर्द इख्तियार करे तो दूर से लगे और बल्कि करीब जाके भी लगे कि ये तो खवातीन के लिए थी, तो ऐसी फैशन के बारे में मना है। फिर बहुत ज्यादा डार्क कलर मर्दों के लिए कहा गया है कि ना पहने, एहतियात करें। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी डिजाइन के पहनना, अच्छे वार्डरोब का इस्तेमाल, अच्छे बटन हो, अच्छे धागे हो, अच्छी सिलाई हो, अच्छी कढ़ाई हो, कोई मसला नहीं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है आपको भाई? जी, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन सा बात कर रहे हैं? जी, मोहम्मद आरिफ सईद बात कर रहा हूँ, कोयटा से। जी फरमाइए आरिफ भाई, क्या कहना चाहेंगे? जी, शबीर भाई जो इस वक्त बात कर रहे हैं फैशन के हवाले से, मैं उसी सिलसिले में कुछ बात। जी बात कीजिए, बात कीजिए, मैं सुन रहा हूँ, आप बात कीजिए। जी जी, टेलीविजन की आवाज को जरा बंद कर दीजिए मोहतरम। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। जी आप बात कीजिए। माशाल्लाह खुशी हुई आज आपसे बात करके, बड़े अरसे से आपकी ज़ियारत करते हैं और प्रोग्राम भी देखते हैं, आपका अंदाज बहुत ही प्यारा है। बहुत शुक्रिया हुजूर, दुआ में याद रखिए। मैं अर्ज ये करना चाह रहा था कि ये जो हमारे दीन के हवाले से आप बात फरमा रहे हैं कि आजकल का जो फैशन है, इसमें हमें अभी बहुत सी जगहों पे नजर आता है कि मर्द और औरत की तमीज जो है वो खत्म होती जा रही है। और इसमें जो जिस तरह आपने फैशन की बात की है कि बालियां कानों में पहन लेना, बाल लंबे, अभी अहादीस मुबारका में क्या है कि खवातीन जो है उनके हुक्म क्या है कि उनके बालों को उनको बिला जरूरत काटना और उनकी नमूदो नुमाइश करना या उनको गैर महरमों के सामने खुला रखना, ये सरासर जो है वो दीन की तालीमात के खिलाफ है। सही। और ये इसमें इसको शर्म हया के खिलाफ जो है वो करार दिया गया है। तो इसी तरह जो मर्द है उनका पोनी पहन लेना, लंबे लंबे बाल रखना, तो ये जाहिर सी बात है ये उनकी हैत जो है वो बदल जाएगी। तो इस हवाले से हमें जो दीन की तालीमात है, जब हम कुरान पाक का मुताला करते हैं, सूरह अहज़ाब है, सूरह नूर है, उस हवाले से हमें चाहिए कि हम उनका मुताला करें और फिर कोशिश करें कि जिस तरह की आजकल की हमारी ये कोरोना की सिचुएशन भी है, इसमें हमें सोचने की जरूरत है कि क्या कहीं हमारे इन ही जो बात आमालियां हैं, क्या इनकी वजह से तो हम का शिकार नहीं हो रहे। बिल्कुल सही। और फिर हमें तौबा करनी चाहिए, हमें अपने जो जिंदगी गुजारने का जो तरीका है उसको हमें बदलने की कोशिश करनी चाहिए। और रमजान के इस बाबरकत महीने के अंदर जो हमें तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, मर्दों को भी और ख़वातीन को भी,
کہ جو فیشن کے نام پہ جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی والے کام کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ بھائی، آپ نے محبت کا اظہار کیا، پروگرام کو پسند کیا اور گفتگو فرمائی، آپ کا شکریہ۔ تو فیشن کا شوق ہماری بہنوں کو بھی ہے، خواتین کو بھی ہے، لیکن ان کے لیے بھی یہی قوانین ہیں۔ فیشن کا ایز سچ شریعت منع نہیں کرتا، لیکن آپ نے جو بھی فیشن کرنی ہے اس میں حیا کا خیال رکھنا ہے، پردے کا خیال رکھنا ہے۔ خواتین میں جب ہوں تو آپ نے جو فیشن کی ہے وہ نظر آنی چاہیے۔ خواتین اپنے شوہر کے سامنے ہوں، ہر چیز دکھائیں وہ کہ وہ کس طرح سے کپڑے پہنے انہوں نے، کیسے زیور پہنے ہیں، جو فیشن انہوں نے کی ہے اس کو آپ ایکسپوز کر سکتی ہیں۔ آپ اچھے کپڑے پہنیں، اچھے کلرز کے پہنیں، اچھے برانڈ کے پہنیں، اچھی ڈیزائن ہو، اچھے سینڈل ہوں، ساری چیزیں ہوں، اچھی چادر ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ کہاں آتا ہے کہ جب خواتین وہ فیشن کریں جو مرد کا لباس ہے اور حیا کا معاملہ خراب ہو جائے، جہاں پہ شرم و حیا کے اصول جو ہے وہ پامال ہوتے ہوں، وہاں شریعت روکتی ہے، وہاں علماء تھوڑا سا ٹوکتے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں کچھ لوگوں نے دیندار طبقے اور ہمارے نوجوان طبقے میں فرق بڑھانے کے لیے اور جھگڑا کروانے کے لیے، غلط فہمی پیدا کرنے کے لیے یہ کہہ دیا کہ اسلام یا شریعت تو فیشن کے ہی خلاف ہے، فیشن کے نہیں خلاف ہے، ان حرکتوں کے خلاف ہے۔ اب مثال کے طور پہ مردوں کے جو بال ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں، خاتون گنجی ہو کے نکل آئی، چونکہ مرد بھی ہو رہے ہیں میں بھی ہو جاؤں گی، یا چھوٹے بال کروا لیے یا مردوں کی طرح بال کروا لیے، تو دور سے ایسا لگے گا یہ مرد جا رہی ہے، اور مرد ایسی فیشن کر لیں کہ دور سے لگے کہ عورت جا رہا ہے، تو اس کنفیوژن کا شکار ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ سیدھا سیدھا رہے جیسے قدرت نے بنایا ہے، مرد مرد والی فیشن کریں، عورت عورت والی فیشن کریں، دونوں میں جسم ڈھکا ہوا ہو، دونوں میں شرم و حیا کی پاسداری ہو، دونوں دکھنے میں اچھی لگیں، دونوں جو ہے وہ کسی بھی کاسٹ کی ہوں، کسی بھی کلر کی ہوں، کسی بھی ڈیزائن کی ہوں، کوئی منع نہیں ہے۔ آپ اپنی اپنی جگہ پہ رہیں، کون منع کرتا ہے؟ کسی عالم دین، مستند عالم دین نے یہ قطعاً نہیں کہا کہ آپ جو ہے وہ یہ ساری چیزیں ختم کر کے بالکل ایک سادہ سا لباس اوڑھیں۔ اب جو لوگ سادگی اختیار کرتے ہیں وہ پھر تقویٰ کی طرف ہیں، جو سفید لباس پہنتے ہیں یا ایک کلر کا لباس پہنتے ہیں، کوئی ڈیزائن نہیں ہوتی، اور سادے سے چپل پہنتے ہیں، وہ پھر ان کی قناعت ہے، ان کی سادگی ہے، وہ پھر تقویٰ میں ہے، وہ تو قابل ستائش، قابل تحسین بھی ہے، قابل ادب و احترام بھی ہے۔ لیکن مختصراً آج آؤ بات کرنے کا پیغام یہ ہے کہ خواتین و مرد فیشن کر سکتے ہیں، مگر وہ فیشن شریعت سے متصادم نہ ہو۔ اچھے کپڑے پہنیں، سوٹس پہنیں، اور ایسے کپڑے پہنیں جس پہ جسم ڈھکتا ہو، اپنے قومی لباس پہنیں، باہر کا لباس پہنیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن شریعت سے متصادم نہ ہو۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے برکت رمضان ٹرانسمیشن کے ساتھ، جو نیوز 1 سے آپ دیکھ رہے ہیں براہ راست، اور وقت ہو گیا ہے ہماری کسی ہستی سے، کسی شخصیت سے گفتگو ہوتی ہے، اور ہم حالات حاضرہ پر بھی اور جو سوالات آپ لوگ ہمیں بھیجتے ہیں اس سے مطابق کو سوال کرتے ہیں اور ان کی ماہرانہ رائے لیتے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ لائن پر ہیں ڈاکٹر اختیار بیگ صاحب، ٹھیک ہے، وہ ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ لائن پر ہوں گے کچھ دیر میں۔ اور جیسے کہ ہم نے آؤ بات کریں کا جو سیگمنٹ کیا، اس کو میں سم اپ کرنا چاہتا ہوں فیشن سے متعلق، کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ اچھا دکھنے کو فیشن سمجھتے ہیں، تو اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے، اور اچھا دکھنا، اچھا نظر آنا، آپ دوسروں کو بھلے نظر آئیں، یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ اور ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگوں نے، اور بالخصوص ہمارے دیندار طبقے میں بھی ایسے لوگ ہیں جو اچھا نظر آنے کے لیے سارے لوازمات پورے کرتے ہیں۔ تو اچھی خوشبو لگائیں، اچھے کپڑے پہنیں، اچھا آپ کا فریش تازہ چہرہ ہو، آپ کی گھڑی اچھی ہو، آپ کے جوتے اچھے ہوں، اگر آپ نے ہاتھ میں تسبیح لی ہے وہ خوبصورت ہو، آپ کا رومال اچھا ہو، آپ کی گاڑی اچھی ہو، یعنی صاف ستھری نیٹ کلین چیزیں ہوں، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ موجود ہے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ وعلیکم السلام شبیر صاحب،
خوشی ہو رہی ہے آپ سے بات کر کے، بہت مجھے بھی خوشی ہو رہی ہے، اور جب بھی آپ سے گفتگو ہوتی ہے تو اچھا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اچھا، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں لاک ڈاؤن ہے یا نہیں ہے والا کنفیوژن تو اب مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ختم ہوگا ہی نہیں، کیونکہ جب سارے اسٹیک ہولڈر ہی ایک ساتھ اتنے اہم ایشو پہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے تو یہ سلسلہ پبلک کے لیے تو عوام کے لیے تو مشکل ہے. ایز اے صنعت کار، ایز اے بزنس مین، اب بزنس مین کیا سوچ رہا ہے اس کا کیا ہوگا؟ ویسے تو پوری دنیا میں پریشانی ہے لیکن ہمارے یہاں تو کچھ نئی پریشانیاں آ جاتی ہیں، تو بزنس مین اس وقت کیا سوچ رہا ہے؟ دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہماری حکومت کی، چاہے صوبائی حکومت ہو یا وفاقی حکومت ہو، اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ گھر بٹھا کے ڈیلی ویجرز کو، دیہڑی والوں کو روٹی کھلا سکے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ٹھیک ہے. اور دعوے کیے گئے تھے راشن بانٹنے کے اور پیسے دینے کے، لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ یہ ایک بہت ہی چھوٹا طبقہ جو ہے اس سے فیضیاب ہوا ہے اور لوگ جو ہیں وہ ویسے ہی پریشان ہیں. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ جتنا جلد ہو ان لوگوں کو معاش فراہم کیا جائے جہاں وہ کام کرتے تھے انہی جگہوں پہ، یا دوسری ذرائعوں سے، دوسری اپارچونیٹی کے ذریعے. اسی طرح ہمارے جو آرڈر ہوتے ہیں ایکسپورٹ کے وہ پہلے رکے ہوئے تھے. اب ہمارا جو بائر ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی کتنی جلدی دے سکتے ہیں آپ، کچھ بھیج دیں، کیونکہ بہت عرصے سے کوئی 1.5 مہینے سے کوئی شپمنٹ ان کو نہیں کی گئی ہے. تو ادھر بھی کہیں پہ جرمنی وغیرہ میں جو ہے ڈیمانڈ بیڈ شیٹس کی اس کی بڑھ رہی ہے. تو یہ موقع ایسا ہوتا ہے کہ اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے جی ہماری فیکٹریاں بند ہیں یا ہم تیار نہیں ہیں یا ہم 3 مہینے کے بعد دیں گے. تو دنیا میں دوسری طرف جائے گا، اس آرڈر کو وہاں شفٹ کرے گا، وہاں سے لے لے گا. اور آپ کو سن کے تعجب ہوگا، بنگلہ دیش میں حکومت نے جو ایک پیکج دیا ہے اور دوسرے ممالک میں جو پیکج دیے جا رہے ہیں اس میں ایکسپورٹ انڈسٹری کو جو ہے وہ بالکل کھلا جسے کہتے ہیں سپورٹ ہے. تو میں ایز اے صنعت کار میں حکومت کا بھی حصہ رہا ہوں، میں ان کی بھی مجبوریاں سمجھتا ہوں. میں یہ بھی سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ میں وسائل کم ہے اور اگر لوگ بیمار زیادہ ہو گئے کورونا وائرس سے تو ان کے لیے مشکل ہوگا اتنے وینٹیلیٹر یا اتنے آئسولیشن سینٹر پہ بیڈ فراہم کرنا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں قطع کلامی کی معذرت، یہ بتائیں کہ کیا اس وقت اگر آپ کی فیکٹریاں کھلی ہوں، مزدور کام کر رہے ہوں تو باہر دنیا والے مانگ رہے ہیں کہ ہاں ہمیں گارمنٹس اور بیڈ شیٹس بھیجیں، حالانکہ ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں وہاں بھی سب کچھ بند ہے تو وہ کیوں مانگ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ کوئی 1.5 مہینے 2 مہینے سے کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی، انہوں نے رکوا دیا تھا. ٹھیک ہے. ہولڈ آن آرڈر کر دیے تھے. تو ہولڈ آن کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ جی ابھی کچھ بنے ہوئے تھے، کچھ بنانے تھے، وہیں کے وہیں چیزیں جو بیچارے روک سکتے تھے روک کے فیکٹریاں بند کر دی تھی. ٹھیک ہے. اب وہاں پہ بھی کچھ جگہوں پہ یورپ میں سچویشن بہتر ہوئی ہے اور وہ بھی اب چاہتے ہیں وہاں آن لائن سیل بڑی کامن ہے. یہاں آن لائن آپ کو ہم کو بڑا عجیب سا لگتا ہے، وہاں اب چل ہی رہے ہیں آن لائن. جب لوگ گھر پر ہیں جیسے جرمنی میں تو بیڈ شیٹ کی ضرورت زیادہ بڑھ گئی ہے، ٹاولز کی ضرورت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. وہاں پہ جاپان میں ٹی وی کی تعداد اس کی تقریباً 50% پروڈکشن بڑھ گئی ہے. اچھا. ٹیلی فون جو ہے ان کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. اچھا. اس طرح کی چیزیں جن کی ڈیمانڈ بڑھی ہے اور اس کی وجہ سمجھ میں آتی ہے گھر میں رہنے کی وجہ سے آپ کو بیڈ شیٹس کی ضرورت ہے، ٹاولز کی ضرورت ہے، ٹیلی فون کی، ٹی وی دیکھتے ہیں آپ، تو ان چیزوں کی ضرورت ہے. اچھا. شپنگ ٹیکسٹائل میں بہت ساری مصنوعات ہیں جن کے اسپتالوں میں بیڈ شیٹس ہوتی ہیں، پلو کور ہوتے ہیں، وہ ساری ضرورت ہے ان کو. صحیح. اچھا. شپس جا رہی ہیں، جہاز جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ جی جہاز جا رہے ہیں، پاکستان سے جہاز بھی جا رہے ہیں، پاکستان جہاز آ بھی رہے ہیں. ابھی میری شپمنٹ جو ہے وہ جرمنی کی گئی ہے. اچھا. جرمنی میں ماشاءاللہ جو باہر ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری آن لائن سیل بڑی ہے. صحیح. اور پیمنٹس کو کوئی پرابلم نہیں آ رہا؟ نہیں، پیمنٹ تو یہ وہ لوگ پرانے ہمارے کسٹمر ہیں جن سے برسہ بعد سے ہماری ڈیلنگ ہے اور پیمنٹ کا کوئی ایشو نہیں ہے ان کے ساتھ. اچھا. اب ان کی ایلسیاں ہوتی ہیں وہ ایلسی بڑھا دیتے ہیں شپمنٹ کرنے سے پہلے، تو محفوظ طریقے سے آپ ان کو شپمنٹ کرتے ہیں، آپ کی جو رقم ہے وہ محفوظ ہوتی ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں اگر فیکٹریز
खोलने दी जाए, मजदूरों को आने दिया जाए काम पर, तो मजदूरों का भी फायदा होगा, सनतकार का भी फायदा होगा और बाहर जाकर ज़रिए मुबादला भी आना शुरू हो जाएगा। जी बिल्कुल, हमने यही राह इख्तियार की। या तो फिर आप अमेरिका यूरोप की तरह इतने वसाइलों के घर बिठा के, या जर्मनी ने जब लॉकडाउन किया था तो 3 वक्त का खाना घर पे आता था उनका, लेकिन फिर वो बाहर को निकलता था तो उसको बंद कर देते थे। अच्छा, ये बताएं कि इस वक्त अब सारी फैक्ट्रियां बंद हैं या सारी खुली हुई हैं, या कुछ बंद कुछ खुली हुई हैं, हो क्या रहा है, कुछ पता ही नहीं चला? पंजाब में और इंटीरियर कंट्री में वहाँ तो कुछ फैक्ट्री बिलखुसूस एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री खुली है। ठीक है। सिंध में भी इन्होंने 200-250 फैक्ट्रीज को खोलने के लिए लिस्ट जारी की है। ठीक है। लेकिन लॉकडाउन का एक तो उनका बड़ा सख्त मुनज़्ज़म, मौसर और सख्त कोड ऑफ कंडक्ट है जिसको फॉलो रखने को कहा जा रहा है। और फिर उन्होंने एक अंडरटेकिंग लिया था, सही, जो मालकान को वो कहते हैं आप साइन करें कि अगर आपकी फैक्ट्री में इन ज़वाबित पे अमल नहीं हुआ, इस SOPs पे अमल नहीं हुआ, या कोई यहाँ पे कोरोना का मरीज निकलता है तो आप जिम्मेदार हैं। अब इस चीज के लिए मालकान और सनतकार तैयार नहीं है इस तरह का अंडरटेकिंग साइन करने की। वो कहते हैं हमारे एडमिनिस्ट्रेशन के जो मैनेजर है जी, जो डील करते हैं, वो लिख के चलो दे देते हैं आप। तो ये वो चीजें जिसमें कंफ्यूजन का मसला है, जिसमें एम्बिग्यूटी है, क्लैरिटी नहीं है, जिसकी वजह से खुल के काम नहीं हो रहा है। सही। और मुतासिर हो रही है। अच्छा डॉक्टर साहब, आखिरी बात ये बताएं, जब ये कोरोना का मामला पूरी दुनिया में महीने, 1.5 महीने, 2 महीने बाद कुछ बेहतर हो जाता है, खत्म होने की तरफ आ जाता है, आप क्या देखते हैं? जो सुना जा रहा है कि 50 करोड़ लोग दुनिया के बदहाल हो जाएंगे, आलमी बैंक ने कहा, एशिया में 40 साल में सबसे बड़ा माशी बहरान आ जाएगा, या पाकिस्तान में 60 लाख नए बेरोजगार पैदा होंगे, बांग्लादेश में इस वक्त गारमेंट फैक्ट्री में कल तक की रिपोर्ट है कि 10 लाख लोग निकाले जा चुके हैं, यहाँ पे भी पाकिस्तान में भी ये आवाजें आ रही हैं। आप समझते हैं कि बहुत बुरी सूरत हाल होगी, या आप समझते नहीं इसमें रास्ते खुल भी सकते हैं? नहीं शबीर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा, एक नई दुनिया की तरफ हम जा रहे हैं, उसमें दाखिल होंगे। वो दुनिया होगी डिजिटल दुनिया, वो दुनिया होगी घर से बैठ के होम स्कूलिंग, वर्चुअल यूनिवर्सिटीज, अमेज़न और अली बाबा में जॉबें लाखों अभी इन हालात में खुली हैं और लोग अप्लाई कर रहे हैं और उनको जॉबें मिली हैं लाखों। सही। जबकि वॉलमार्ट, के-मार्ट जैसी पैनी में जॉबें कम हुई है। सही। क्योंकि लोग वहाँ नहीं जा रहे। सही। अमेज़न और अली बाबा वो हैं जो होम डिलीवरी आपको करते हैं। सही। तो ये एक नई दुनिया की तरफ जा रहे हैं। सही। ऑनलाइन बैंकिंग, ऑनलाइन कॉमर्स, ये सब वो चीजें हैं कि जो आने वाले वक्त में हमें खुशी खुशी से हम करेंगे और वो नए दुनिया का तकाजा होगा। सही। अब उसमें अपने आप को एडजस्ट करना हमने सीखना होगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग, मेरे भाई हैं, मेरे मोहतरम हैं, और आपने टाइम दिया। मैं अपनी जानिब से, न्यूज़ वन की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ।